کے اندر گولیوں سے بھون دیا گیا, ان کے پی ایس او کو مار دیا گیا. اس سے پہلے انیل پریہار, اجیت پریہار اور کئی ایسے یودھا جو ہندوستان اور راشٹر کے لیے شہید کر دیے گئے, آج تک ان کے ہتھیاروں کو پکڑا نہیں گیا. اور ایک ہاسپٹل کے اندر جبکہ چناؤ کا دن ہے, اس طرح کی گھٹنا بالکل برداشت کے قابل نہیں ہے. اور سرکار مکھ دکشک بن کر کے تماشا دیکھنے کا پریاس کرنا چاہتی ہے. الیکشن کمشنر کی حکومت ہے, راج ہے, اس کے انترگت ساری ویوستھا کی پالنا ہو رہی ہے. اور بالکل کشتواڑ چھیتر کے اندر جو ہے اس کو کمل بنانے کا پریاس پاکستان کرنا چاہتا ہے. راشٹریہ سوئم سیوک سنگھ کے ایک پرچارک کو مار کر کے ہندو اور مسلمانوں کے اندر ایک بہت بڑی کھائی کرنے کا پریاس کرنا چاہتے ہیں. یہ کھائی کبھی برداشت نہیں کی جائے گی. اس لیے میں کہنا چاہتا ہوں الیکشن کمشنر آف انڈیا سے ایسے ادھیکاریوں کو وہاں سے ہٹا دیا جائے جو اس طرح کی ویوستھا کی پالنا کرنے کے اندر اسمرتھ ثابت ہوئے ہیں. یہ جو گھٹنائیں گھٹ رہی ہیں, یہ پرٹیکولر ایک سمودائے کے ساتھ اور راشٹریہ سوئم سیوک سنگھ اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے ساتھ یہ دکھانے کا پریاس ہو رہا ہے, ہندو اور مسلمان, یہ ہندوؤں کی گھٹنا ہے اور مسلمان آپس کے اندر لڑ جائیں گے, یہ ارادے ہم ان کے کامیاب نہیں ہونے دیں گے. لیکن الیکشن کمشنر آف انڈیا سے بھی کہنا چاہتا ہوں یہ گھٹنائیں کبھی برداشت نہیں ہوں گی, اور اگر تتکالک یہ گھٹنائیں بند نہیں ہوئی تو پھر ایک بہت بڑی کاروائی کے لیے. لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی.